بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، ورڈ ٹو ورڈ پڑھیں گے انشاءاللہ، آپ کو ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے، پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے۔ تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم۔ آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں۔ أفتؤمنون ببعض أفتؤمنون ببعض الكتاب أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض۔ ناظرین، آپ یہاں چاہیں تو وقف بھی کر سکتے ہیں۔ وقف کی صورت میں یہ دوت ساکن پڑھیں گے اس طرح، ببعض افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء فما جزاء من يفعل ذلك منكم۔ آئیے ایک مرتبہ یہاں سے حدر کی صورت میں دوبارہ مشق کرتے ہیں۔ أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ، فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون۔ آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں۔ إلا
خزي خزي إلا خزي في الحياة في الحياة إلا خزي في الحياة الدنيا دنيا إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم ال ويوم ال ويوم القيامة قيامة ويوم القيامة يردون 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 ويوم القيامة يردون إلى إلى ويوم القيامة يردون إلى أشد ال أشد ال ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب عذاب وما الله وما الله وما الله بغافل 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 وما الله بغافل عما عما وما الله بغافل عما تعملون تعملون آئیے ایک مرتبہ پھر حجر کی صورت میں مشق کرتے ہیں. إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. أولئك الذين أولئك الذين أولئك الذين نشتروا ال أولئك الذين اشتروا الحياة حياة حياة
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم فلا يخفف عنهم العذاب فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون آئیے دوبارہ حدر کی صورت میں مشق کرتے ہیں. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے، کامنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.